دوسری سلیمنگ قہوے کا باقاعدہ استعمال آپ کے جسم سے زائد چربی کو قدرتی پروسیس کے ذریعے ختم کرتا ہے اور آپ کے جسم کو خوبصورت اور اسمارٹ بنا دیتا ہے۔ کیا آپ لٹکے ہوئے پیٹ سے پریشان ہیں؟ لطفی فائبر 360 پئیں اور لٹکے ہوئے پیٹ سے نجات پائیں۔ سلیمنگ اسپاگول، موسم سرد ہو یا گرم، تیل بالوں کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ اپنے بالوں کی بہترین نشوونما کے لیے لطفی ہربل استعمال کیجیے۔ اس میں شامل ہے آملہ، ریٹھا اور سیکا گائے، جو آپ کے بالوں کو مضبوط، لمبے اور گھنے بنائے۔ لطفی ہرب آئل 100% خالص بالوں کا تیل۔ کال 0342212923۔ لطفی ڈائٹ آٹا، آرگینک کریم، شوگر اور بلڈ پریشر کے مریضوں کے لیے انتہائی مؤثر، وزن کم کرنے کے لیے بہترین، قبض کشا۔ لطفی ڈائٹ آٹے کا روزانہ استعمال رکھے آپ کو چست اور فعال۔ الحمدللہ، موٹاپا اور زائد وزن سے پریشان افراد لطفی سلیمنگ کاوا اور لطفی فائبر 360 کے استعمال سے ماشاءاللہ فیضیاب ہو رہے ہیں۔ کسٹمرز کے کمنٹ ہمارے پیج پر موجود ہیں۔ لطفی سلیمنگ کاوا اور لطفی فائبر 360، دو کپ روزانہ، موٹاپا روانہ۔ فار آرڈر کال اور واٹس ایپ 0342212923۔ جی السلام علیکم فرینڈس، میں عبد الوقار ساہیوال سے۔ سب سے پہلے تو میں بہت شکر گزار ہوں لطیفہ سلیمنگ کاوا کا، کیونکہ میں نے اس کی بدولت اپنا 20 kg ویٹ لوس کیا ہے پچھلے 3 ماہ میں، اور ماشاءاللہ اس کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے۔ بہت ہی عام روٹین میں آپ جیسے مرضی یوز کریں، اور بہت سے اس کے فائدے بھی ہیں۔ آپ سب سے میں یہی ریکویسٹ کروں گا، تو جتنا جلدی آپ ویٹ لوس کرنا چاہتے ہیں صرف یہ ہمارا سلیمنگ کاوا یوز کریں، اور انشاءاللہ بہت ہی اچھے اس کے رزلٹ ہیں، کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے۔ السلام علیکم۔ Assalamu alaikum, this is Natasha from UK. I just want to say, I just want to give a review about this Lutfi Slimming Kava. I just want to say I have tried a lot of products and items to lose weight. However, it's been a failure until my cousin recommended this kava, and it's 100% natural. I have tried it for about 2 weeks and alhamdulillah, I have lost 2 to 3 kg, nearly 3 kgs. And I just want to say there's no side effects, 100% halal, and it definitely is 100% natural slimming kava. It does what it actually says. لطفی سلیمنگ کاوا کے 4 ماہ مسلسل استعمال سے میں نے اپنا 36 kg وزن گرایا۔ اس کے 1 ہفتہ استعمال سے آپ بآسانی اپنا 4 سے 5 kg وزن گرا سکتے ہیں۔ لطفی سلیمنگ کاوا کے استعمال کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ اس کے استعمال کے بعد آپ کو کسی بھی ایکسرسائز کی یا جم کی یا کسی ڈائٹ کی ضرورت نہیں۔ دن میں صرف 2 کپ لطفی سلیمنگ کاوا بآسانی آپ کا 1 ہفتے میں 4 سے 5 kg وزن گرا سکتا ہے۔ تو استعمال کیجئے لطفی سلیمنگ کاوا۔ لطفی سلیمنگ کاوا 2 کپ روزانہ، نو ڈاؤٹ موٹاپا روانہ۔ لطفی سلیمنگ کاوا 2 کپ روزانہ، موٹاپا روانہ۔ کال 0342212923۔